بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سفید بال ختم نہ کرو، کیونکہ وہ مسلمان کا نور ہے. جس کا حالت اسلام میں بال سفید ہوتا ہے تو اس کے بدلے میں اللہ رب العزت اس کے لیے ایک نیکی لکھ دیتا ہے، اس کے بدلے میں اس کی ایک غلطی ختم کر دیتا ہے، اور اس کے بدلے میں اس کا ایک درجہ بلند کر دیتا ہے. اس لیے سفید بالوں کو ختم نہ کرو، کیونکہ یہ مسلمان کا نور ہے. تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر دیں. جزاک اللہ.